مہربانی جناب محترم ملک سید صاحب، حاجی ملک سید عوام صاحب، بول بول جھٹا ملک اکیلا ترا ہی صاحب، رئیس صاحب ڈھوب سری ضلع مشاور خان، تیار جناب محترم ملک رفاقت ٹھوکر صاحب، رئیس صاحب سول کو ٹھوکرا ملک صاحب مہربانی، چودھری شاہد عباس کوہلی صاحب، رئیس صاحب سولیاں ضلع چنور، احمد اللہ جاجو صاحب، ملک ہمارا ملک کاجو صاحب، مارا بل حسین حرم صاحب، چودھری اختر عباس سلوترا صاحب، چودھری ذیشان، چودھری اختر عباس صاحب، تیرا آیا آیا کچھ لیا ہے کمال ابو بکر ماں بچڑا ضلع میاں والی چودھری کمال علی گجار سلیم کیا بات ہے، چودھری فیصل پرویر بھٹی میاں سفیان چوری کما مہربانی جناب خان زیب خان صاحب، آفیسر پاک ایئر فورس، گراؤنڈ کمار اگنال ملیک نمبر 18 منڈل، اپنی گڈی ٹھیک طریقے نال پار کرو ورنہ اطلاع دے مطابق بھائیو دی چارے ٹائر پنچر کرو گے، اللہ دا نام نے پنچر نہ کرایا کہ نہیں سیٹ ہوا اٹھ بھائی ہاں
ہائے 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 بلال میاں سمجھان کیا بات چودھری سی شاہ گجر چودھری عبدل باشیر ابو بکر آبا بچنا ضلع میاں والی آیا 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 ہائے لیا رکھ لینا چودھری کمال الدین تھوڑا پیٹ کروا لیا نشان گجر میرا میچ ہے اللہ میرا پیٹ سروے چولی فیصل پرویر بھٹی کمال الدین گجر ملک ربا کا صاحب کر لیتے ہیں شکریہ بھائی تمام دوستوں کا جنہوں نے لائف میں ہمارا ساتھ دیا یار بہت بہت شکریہ جی جی سب کی فرمائش میں نیکسٹ ولاگ شانی کا ہی بنائے گا ساجد بھائی میں دس دیتا شانی بھائی عوام دی فرمائش ہے نال پھر بھائی چینل بھی سبسکرائب کرو سبسکرائب کر کے رکھو اگلے ہفتے شانی دا آ جانا ولاگ سروے چودھری ضلع خوشہ آیا کمال آیا چوریا
अदनान नानी आशिफ खान कमाल अली आहा जा गए बसे को डालिया आया आया है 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 ओए पेशाब वाले पेशाब वाले है नी कमाल फिर आए बंदी कभी एक बंदी है बंदी अच्छा खिलाड़ी है सर अरविंद चौधरी कमाल अली और जाओ दूसरी गेम गेम और शरी गेम और सो कमाल कमाल फैसल बटी मिया सफिया अल्लाह दियो नासे आ जाए आ जाओ चौधरी कमाल चौधरी कमाल नहीं आया जी मलिक सलीम रजा दरबार चौधरी कमाल
دوسری گیم کا مقابلہ چودھری کمال الدین گجر چودھری فیصل پرلے بھٹی جا گئے جا کا خوشیاں والے ہیرو جی کیا بات شاباش شانیا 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 جا گئے میرے کنارے پوائنٹ ہو گئے جی اونی چھ بھائی اتریاں دو ٹیم نے کھلاڑی شہبان سردار اختر خان بلوچ مقابلے واسطے چودھری نوید امن منیج رائے نو ریاض فرل تشریف لے آؤ کیا بھائی گجر شعبہ چودھری سی شان شانی گجر کیا بات ہے جی بسم اللہ جناب تشریف لے آنے محترم جناب ادھر دے باب ہر دل عزیز شخصی ہے سردار نے آنا نیا کری اور شہر رئیس صاحب میرا جانا ضلع سرگودا کہ اب آتے ہیں سہ میں جتوں تے جینا فکر کا گھر تو وقت گزار کی سالی میں جانا سکا تے کچھ سنی جانے مر دیا تے ایرے فوالی تیری ہر پریشانی انشاءاللہ یونیورسٹی در سنبھالی خود خود کے ملک نو آمد سے سو اجا جی نے لوگ ہلالی ہائے ہائے نے جڑے اللہ کلیا نہیں آمد رضا جانی سے بھی طرف کو شرط نہیں رکھنے ہاں چودھری فیصل پروے بھٹی چودھری امدار پاس سلیم رضا پیروان سی شان گجر آیا جا گیا یار پالیا جا دو آیا رائٹ بال جی رائٹ بال گانجا صاحب مہربانی آل اسلام آباد نانی صاحب نانی صاحب فضول مرجی تو منیش کرو جی تنویر چودھری کمال الدین گجر چاری سی شان آیا آئے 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 کبھی اتراسی ہے گجر اور کھچی بات سے زوردار تاڑیا سروے چودھری کمال الدین گجر آیا کھچی آیا جاگ میرا سوڈا آئے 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 ابو صاحب اللہ آئے باشر بھائی ماشاء اللہ کمال جی چاری عبدل باسے چودھری فیصل پرے بھٹی عبدل باسے سلیم رضا بنوا اسے دنال پہلے مقابلے اور پہلے سمی فائنل تو ونر چودھری عبدل باسے کو سال کا لگنی زوردار تاڑی میچ جیت کے اگلے میچ نئی ویڈیو نال لائیو ہونے انتظار کرو بلوچ ورسز وڑائش کلب تھوڑی دیر تک لائیو ہونے دوبارہ